मेरे माथे पर क्या पागल लिखा है जो मैं आपकी बात मान जाऊंगी। मुझे पता है यहाँ मैंने लाइट ऑफ की और जैसे ही लेटी तो आप मेरी इज्जत तार तार कर देंगे। समरान बेड पर लेटा उसकी बात सुनकर हंसा और कहने लगा, कौन सी इज्जत? तुम्हारी इज्जत अब मेरी हो चुकी है। मैं तुम्हारे साथ कुछ भी कर सकता हूँ। चलो अब लाइट ऑफ करो और मत तड़पाओ। बहुत तलब हो रही है यार आज। मैं तुम्हारी बातों में नहीं आऊँगा। जरलाशे ने फौरन बेड से उठकर खड़े होकर कहा, नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। मुझे बस शादी करनी थी, इससे आगे कुछ भी नहीं करना। देखें, मैं शोर मचाकर बड़े बाबा, ताई अम्मा और छोटे चाचू सबको जगा दूंगी अगर हाथ भी लगाया तो। समरान खिफत से उसे देखने लगा, दांत कचकचा कर कहने लगा, अब ये क्या ड्रामा है? शर्म नाम की चीज नहीं है तो ना सही, मैं भी अब तुम्हारी बातों में नहीं आने वाला। वो इस हसीन लड़की के सरापे को देखकर बिल्कुल दीवाना सा हो गया था। उसका बस नहीं चल रहा था कि उस मासूम सी लड़की के साथ ताल्लुक को आगे बढ़ाए। बार बार उसकी नज़रें उसके उनाबी लबों पर जा रही थीं, जिन पर हल्की हल्की लिपस्टिक लगी हुई थी। वो जैसे जैसे बोल रही थी उसकी नज़रें उसके लबों पर ही मरकूज थी। समरान को भी अब उस पर गुस्सा होने लगा था, जो हद से ज़्यादा मासूम बनने का नाटक कर रही थी। वो दूसरी जानिब रुख मोड़े सो गया तो जरलाशे भी धीरे धीरे चलती हुई बेड पर आई और दरमियान में तकिया रख कर लेट गई। उसने अपनी तरफ का लैंप ऑन ही रखा था। अभी आंखें बंद ही की थी कि उसे अपने तकिए पर कुछ हिलता जुलता महसूस हुआ। आंखें खोल कर देखा तो अंधेरे में कोई चीज़ चलती दिखाई दी। पूरी आंखें खोली तो कॉकरोच उसके तकिए पर विराजमान था। ये देखकर तो उसके हलक से फलक शिगाफ चीख निकली। वो सीधा जाकर समरान के ऊपर गिरी और उसकी टांगों पर बैठकर उसके ऊपर लेट गई। गर्दन में बाजू डालकर जोर से अपने साथ भींच लिया। समरान जो नींद में था उसके इस हमले पर चिढ़ गया। कहने लगा, क्या हो गया है तुम्हें? क्यों मेरा हार्ट अटैक कराने पर तुली हुई हो? वो इस अंदाज में उसके साथ चिपकी हुई थी कि उसकी रानाइयाँ समरान के वजूद में मदगन होने को बेताब थी। वो पूरी तरह उसके वजूद से जुड़ चुकी थी। समरान को अपने अंदर बिजली के झटके से महसूस हुआ। जरलाशे रोते हुए लबों से कहने लगी, इधर देखें, वो मेरे तकिए पर कॉकरोच। प्लीज़, मुझे कॉकरोच से बहुत डर लगता है, उसे यहाँ से हटाएं। समरान ने देखा तो बेचारा छोटा सा कॉकरोच तकिए पर बैठकर उन्हें घूर रहा था। उसने जूता उठाकर उसे नीचे गिराकर मार दिया, मगर जरलाशे अपनी कैफियत में समरान की गोद में ही बैठी रही। कुछ ऐसे अंदाज में उसके साथ चिपकी कि समरान बेकाबू सा होने लगा। उसने एक नज़र जरलाशे को देखा और फिर कहने लगा, मर गया है वो, अब जाकर सो जाओ। ये ना हो कि मेरे जज्बात फिर से जाग जाएं और तुम बाद में रोती नजर आओ। मगर वो टस से मस ना हुई। कहने लगी, नहीं, मुझे नहीं पता, मैं वो सब आपकी साइड पर ही सोऊंगी। वहाँ सोई तो फिर कॉकरोच आ सकता है। आप मेरी जगह सो जाएं, मैं आपकी जगह सोऊंगी। माथे पर बल डालकर समरान कहने लगा, बिल्कुल भी नहीं, मुझे तो इसी साइड पर सोने की आदत है। तुम्हारी खातिर मैं अपनी साइड क्यों बदलूं? हाँ, तुम मेरे लिए ज़रा सा दर्द बर्दाश्त नहीं कर सकती तो जाओ जाकर ताया ताई और चाचू को जगाओ कि कॉकरोच से डरकर मेरे साथ क्यों चिपकी हुई हो। जरलाशे आंखों में मोटे मोटे आंसू लिए उसे देख रही थी। समरान से मज़ीद बर्दाश्त ना हुआ तो वो उसके लबों को अपने लबों में कैद करके पूरी शिद्दत से उस पर अपनी वारफ्तगियाँ लुटाने लगा। जैसे जैसे वो उसके लबों का रस निचोड़ रहा था, जरलाशे बेहाल होने लगी। उसका सांस रुकने लगा। कुछ देर बाद समरान ने उसे छोड़ा तो वो गहरे सांस लेने लगी। समरान को लगा था कि ये पागल लड़की अब शोर मचाएगी, मगर वो अपने लबों पर उंगली फेरते हुए कहने लगी, मुझे तो बड़ा मज़ा आया। मुझे तो पता ही नहीं था कि सुहागरात सब कुछ करने से इतना मज़ा आता है। मैं तो बिला वजह डर रही थी। प्लीज़ एक बार फिर करें ना। उसके अल्फाज पर समरान मज़ीद खुद पर काबू न रख सका। उसने दोनों हाथ तेज़ी से उसके वजूद पर फेरने लगा। एक झटके से उसके नाइट सूट के सारे बटन तोड़ दिए और फिर जैसे ही उसके सामने जरलाशी की रानाइयाँ आईं तो उससे मज़ीद सब्र ना हो सका। कमरे में जरलाशी की सिसकियाँ बुलंद होने लगी जब समरान ने उसकी धड़कनों पर अपने लब, ओ पागल लड़की, क्या कर रही हो तुम? ये घर है मेरा, तुम्हारे बाप का जानवरों का बाड़ा नहीं जो इस तरह का उधम मचा रखा है तुमने। उतरो नीचे, बाहर गली में लोग खड़े होकर तुम्हें देख रहे हैं।
तुम्हारी अपनी इज्जत तो कोई है नहीं, कम से कम हमारी इज्जत का तमाशा मत बनाओ। समरान यूसुफ खानजादा आज बड़े अच्छे मूड में था। वक्त से पहले ही ऑफिस से घर की तरफ आया। दिल तो यही था कि आज सबके साथ मिलकर कुछ वक्त गुजारेगा। रात को डिनर का भी प्लान बना रहा था, लेकिन जैसे ही उसने अपने घर की जानिब गाड़ी मोड़ी तो सामने घर के बाहर कुछ ओबाश किस्म के लड़कों को खड़ा देखकर उसके माथे पर बल पड़े, जो मुस्कुराते एक दूसरे की तरफ देखते घर के अंदर झांक रहे थे। आज तक किसी की जरूरत नहीं थी कि समरान यूसुफ के घर की तरफ आंख उठाकर भी देखता। वो धीरे धीरे गाड़ी चलाती जैसे आगे आया तो सामने का मंजर देखकर उसके 14 तबक रोशन हो गए, क्योंकि घर के अंदरूनी जानिब अमरूद का दरख्त लगा हुआ था जो कि काफ़ी पुराना था और 17 साला जरलाशे उस दरख्त पर चढ़कर बैठी हुई थी। साथ दीवार को भी हाथ रखा हुआ था। कोहनियाँ ज़रा नाजुक थी, उसका वज़न बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी, मगर इसके बावजूद बड़ी ढिठाई से वो अमरूद तोड़कर खा रही थी। नीचे खड़े कजन्स उसे कह रहे थे, अरे आप ही इस तरफ भी तोड़ो, वो पक्का अमरूद मुझे ही देना। ये मंजर देखकर तो समरान का खून ही खौल उठा। जैसे ही समरान गाड़ी से निकला उन्होंने देखा तो फौरन वहां से रफू चक्कर हो गए थे। गुस्से से घर आकर वो सीधा जरलाशे पर ही धाड़ा, जो उसके घर को घर नहीं बल्कि अपने गांव का खेत समझ रही थी। अभी भी उसने अपने लंबे घने रेशमी बालों को लूज पोनी में बांध रखा था। छोटे छोटे बाल उसके कानों के पीछे आने से इनकारी थे और गालों पर दाएं बाएं पड़े रहते थे, जो उसकी खूबसूरती को मजीद 4 चांद लगा रहे थे। अमरूद खाते हुए उसने दरख्त की टहनियों से झांक कर समरान को देखा और माथे पर बल डालकर कहने लगी, जब भी देखो आप चिल्लाते क्यों रहते हो? चलो, मेरे बाप का बाड़ा नहीं है तो मेरे ताया जान का चिड़ियाघर तो है, जहाँ हर वक्त आप पाँ पाँ करते हुए आ धमकते हो। क्या क्या किया क्या है मैंने? अमरूद ही तो तोड़ रही हूँ। वो अमरूद के दरख्त से छलांग लगाकर नीचे उतरी, मगर जैसे ही नीचे उतरने लगी तो अमरूद की टहनी उसकी फ्रॉक में अटक गया और इससे पहले कि नीचे उतरती उसका फ्रॉक फटता चला गया। वहाँ पर उसके 10-12 साल के छोटे कजन्स भी खड़े थे। जब जरलाशे का फ्रॉक फटता चला गया और कब से उसकी ब्रा नजर आने लगी। ये मंजर देखकर तो समरान यूसुफ का खून खौल उठा। फौरन आगे बढ़कर उसने अपना कोट उस लड़की के गिर्द डाल दिया और गुस्से से बाजू खींचकर अंदर ले आया। शर्म नाम की चीज़ नहीं है। तुम्हें बाहर खड़े वो 5 लड़के तुम्हारे न जाने वजूद के किस किस हिस्से पर गंदी नज़र डाल रहे होंगे, और जहाँ तुम्हारा बचपना ही ख़त्म नहीं हो रहा। उम्र देखो, अब छोटी नहीं हो तुम। अरे 10-12 साल की लड़की भी ऐसी हरकतें करे तो मायूब लगता है, और तुम जवान जहान हो, मगर लगता है चचा ने दूसरों की औलाद में कीड़े निकालने में ही वक्त ज़ाया कर दिया। उनके पास इतना वक्त ही नहीं रहा था कि अपनी इस बिगड़ी हुई औलाद को सुधारते, जो आज हमारा नाक कटवाने में कोई कसर नहीं छोड़ रही। उसके डांटने की आवाज़ पर पूरे घर में वो गूंज रही थी। जब शाहीना बेगम ने आवाज़ सुनी तो फौरन किचन से सीधी बाहर सहन में आई और कहने लगी, अरे अरे, क्यों डांट रहे हो बच्ची को? तुमने तो बच्ची को आड़े हाथों ले लिया है। इसे आए हुए जो महीने दिन नहीं हुए, और जब तुम देखो इसे डांट रहे होते हो। बुरी बात है बेटा, ये हमारे पास मेहमान आई हुई है। मगर समरान का तो बस नहीं चल रहा था कि वो उसका गला ही दबा देता। वो बड़बड़ाने लगा, कहने लगा, मेहमान आई है तो चुप करके गेस्ट रूम में रहे ना। पूरे घर में क्या दनदनाती फिर रही है। अब बाहर मौजूद लोगों को ये तो नहीं पता कि हमारी खैर से गांव से आई हुई जाहिल लड़की है। इन्हें तो यही लगेगा कि शायद समरान यूसुफ की कोई बहन है जो इस तरह की हरकतें कर रही है। सरलाशे सर झुकाकर रह गई थी, फिर ताई से सीने से लगकर फूट फूट कर रोने लगी। कहने लगी, ये अच्छा सूट रह गया था मेरे पास ताईजान, और ये भी फट गया। अब मैं कौन से कपड़े पहनूंगी? आंसू तो निकल नहीं रहे थे, मगर रोने की खूब एक्टिंग कर रही थी। शाहीना बेगम कहने लगी, अरे मेरा बेटा, ऐसे कैसे कपड़े खत्म हो गए? अभी चलो मेरे साथ, चलो गाड़ी निकालो, मैं अपनी बच्ची को कपड़े दिलवा कर दूंगी। देखो तो ये फ्रॉक तो इसका ठीक नहीं है ना। वैसे भी जब से यहाँ आई है हम इसे बाहर कहीं भी लेकर नहीं गए, उसका मूड भी थोड़ा फ्रेश हो जाएगा। समरान जो अपनी फैमिली के साथ वक्त गुजारना चाहता था, इस लड़की की वजह से उसका सारा मूड खराब हो चुका था। गुस्से से कमरे में जाकर कहने लगा, ड्राइवर को साथ ले जाओ,
میں نے نہیں جانا، نہ جانے والا ہوں سے کہیں بھی بلا وجہ مصیبت ہمارے سر پر آ گئی ہے۔ کمرے میں جا کر اس نے ٹائی کی نوٹ ڈھیلی کی اور اتار کر پھینکی، شرٹ بھی اتار کر بستر پر پھینکی۔ آج تک اس نے کبھی یوں بیزارگی نہیں دکھائی تھی، مگر زرلاشی نہ جانے کیوں اسے زہر سی لگ رہی تھی۔ سمران خان زادہ جب گھر میں رہتا تھا وہاں پر اس کے ماں باپ اور چچا چچی بھی رہتے تھے۔ بھلے ہی شہر میں آ چکے تھے، یہاں کی رنگینیوں میں ڈھل چکے تھے، مگر اس کے باوجود جوائنٹ فیملی کا ہی سسٹم ان کے گھر میں چل رہا تھا۔ وجہ یہ بھی تھی کہ دونوں بھائیوں میں سلوک اور اتفاق بہت تھا، اور دونوں جیٹھانیاں دیورانیاں بھی ایک دوسرے پر جان چھڑکتی تھی۔ فرحات صاحب کا ایک اور بھی بھائی تھا جو ان سے چھوٹا تھا اور جس کا نام شوکت خان زادہ تھا۔ بچپن سے ہی کافی سخت معلوم ہوتے تھے، چھوٹے ہو کر بھی فرحات پر حکم چلایا کرتے تھے۔ اور یوں جب فرحات صاحب کے ہاں پہلی اولاد سمران خان زادہ پیدا ہوا تو شروع میں سمران کافی شرارتیں کیا کرتا تھا، مگر شوکت صاحب بلا وجہ اسے ڈانٹتے رہتے تھے، بار بار ٹوکتے کہ اگر اس کے ناز نخرے اٹھانے کی کوشش فرحات صاحب اور شاہینہ بیگم کرتے تو فوراً ٹوک کر اس سے چھین لیا کرتے۔ یہی وجہ تھی کہ جیسے جیسے سمران نے ہوش سنبھالا اسے اپنے چچا سے ایک عجیب سی الجھن اور نفرت ہونے لگی۔ اسے اپنے وہ چچا کبھی بھی اچھے نہیں لگتے تھے جو اس پر ہر وقت نظر جمائے رکھتے تھے۔ اگر فرحات صاحب نے اپنے منجلے بھائی کو کہہ بھی دیتے کہ یار بچہ ہے، گلی میں کھیل رہا ہے دوستوں کے ساتھ، اب میں اور تم تو اس کے ساتھ کنچے اور فٹ بال کھیلنے سے رہے، بچہ ہے اپنے ہم عمر لڑکوں کے ساتھ کھیل رہا ہے، مگر وہ فوراً ڈانٹ کر کہتے کہ ارے بھائی آپ نہیں جانتے آج کل کے لڑکوں کو، جانتے ہیں زمانہ کتنا خراب ہو گیا ہے، وہ جن لڑکوں کے ساتھ کھیل رہا ہے سارے ایک نمبر کے لفنگے ہیں، جو ان کے ساتھ کھیلے گا یہ بھی ان جیسا ہو جائے گا۔ ابھی بھی دیکھو کیسے گھور کر دیکھ رہا ہے مجھے، جیسے اس کا بس چلے تو میرا گلا ہی دبا دے۔ دفع ہو جاؤ بندر، تب ہمیں باہر لوفروں کے ساتھ کھیلتا ہوا نہ دیکھوں۔ لفنگا کہیں کا، یہ الفاظ تھے جو سمران کے دل میں اپنے چچا کے لیے نفرت پیدا کر چکے تھے۔ وہ اس حد تک پر پہنچ چکا تھا کہ بس جو کچھ میرے چچا نے میرے ساتھ کیا میں ان کی اولاد کے ساتھ بھی ایسا ہی کروں گا۔ شوکت صاحب کی جب شادی ہوئی تو شادی کے کچھ عرصے بعد ہی ان کے ہاں بیٹی پیدا ہوئی۔ سبھی کافی خوش تھے، مگر سمران تو اپنے بھولے پن اور جذباتیت میں اس قدر آگے نکل چکا تھا کہ سوچتا تھا کہ جب یہ زرلاشے سوئے گی تو میں اس کے منہ پر تکیہ رکھ کر اس کی جان لے لوں گا۔ چچا کو بھی تو پتہ چلے دکھ کیا ہوتا ہے، میں چچا سے ضرور بدلا لوں گا۔ کئی بار اس نے زرلاشے کے ساتھ شرارت کی تھی، وہ بیٹھی دودھ پی رہی ہوتی تو فوراً اس کا فیڈر لے کر سارا دودھ خود پی جاتا، کبھی اس کے پاؤں پر چٹکی کاٹ دیتا تو کبھی جان بوجھ کر نقصان کر کے نام زرلاشے کا لگا دیتا، بس کسی طرح اپنے ضمیر کو تسکین دینا چاہتا تھا۔ مگر ایک روز جب شوکت صاحب نے دیکھا تو بھتیجے کو بہت مارا۔ فرحات صاحب بھی اپنے جان کے ٹکڑے کو مار کھاتے دیکھا تو ان سے برداشت نہ ہوا، اس لیے انہوں نے فیصلہ کیا کہ ویسے بھی وہ شہر میں جا کر جاب کرتے ہیں، اسی لیے اب شہر جا کر ہی اپنی زندگی کا آغاز کریں گے۔ فرحات صاحب اپنی بیوی اور بچے کو لے کر شہر آ گئے۔ شوکت صاحب تو حرکتیں ایسی ہی تھی، بس اپنی اولاد کو تو کچھ نہیں کہتے تھے مگر اپنے بہن بھائیوں کی اولاد پر بلا وجہ حکم چلاتے تھے۔ یوں ان کی حرکتوں سے تنگ آ کر ان کا چھوٹا بھائی انصر بھی انہیں چھوڑ کر شہر اپنے بڑے بھائی کے پاس ہی آ گیا تھا۔ گاؤں میں رہنے کی وجہ سے اور کچھ لاابالی سے ہونے کی وجہ سے زرلاشے کی حرکتیں کافی بگڑ چکی تھیں۔ ہر وقت شرارت کھیل کود میں ہی اس کا وقت گزرتا تھا۔ کچھ اپنے ماں باپ کی اکلوتی اولاد تھی اور کوئی بہن بھائی نہیں تھا، اسی لیے سارا پیار اسے ہی ملا تھا۔ پڑھائی میں وہ بالکل زیرو تھی۔ میٹرک کے جب پیپر دینے لگی تو اس نے ضد کر کے موبائل لیا اور کہنے لگی کہ بابا سب کے پاس موبائل ہے، جانتے ہیں انٹرنیٹ سے پڑھائی کتنی آسان ہو جاتی ہے، پر ایک آپ ہیں جو مجھے موبائل ہی نہیں لے کر دیتے۔ پیسے کی تو کوئی کمی ویسے بھی نہیں تھی۔ اگلے ہی روز شوکت صاحب اپنی بیٹی کو موبائل اور وائی فائی لگوا کر دے چکے تھے، اور وہ پڑھائی کے بجائے آن لائن گیمز اور سوشل میڈیا استعمال کرتے وقت گزارنے لگی۔ یوں جب میٹرک کا رزلٹ آیا تو سارے پیپر سے فیل ہو چکی تھی۔ رو رو کر کہنے لگی بس آج کل تو رشوت کا زمانہ ہے، اب تو مشکل ہی ہے جو میرے پاس ہو۔ خیر 2 سال اس نے میٹرک میں لگائے تھے مگر پھر بھی فیل ہوئی تھی۔ اس دوران ایک شام جب شوکت صاحب اپنی بیوی کے ساتھ اپنے دوست کے ہاں دعوت سے واپس آ رہے تھے تو راستے میں ان کا ایکسیڈنٹ ہو گیا اور وہ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ جب فرحات صاحب اور ان کے چھوٹے بھائی کو پتہ چلا تو بہت روئے، مگر کوئی خاص قسم کا غم سمران کو محسوس نہیں ہوا، کیونکہ بچپن میں جو رویہ بچوں کے ساتھ رکھا جائے سمجھدار ہو کر بھی وہی رویہ ان کے ذہنوں میں نقش رہتا ہے۔ اپنے چچا کے جنازے میں وہ شریک تو ہوا جب اس کی نظر زرلاشے پر پڑی
तो एक पल को उसे देखता ही रह गया। उसकी सफ़ेद रंगत, मोटी मोटी आंखें और लंबे बाल देखकर एक पल को सम्रान का दिल मोह हुआ था। फरहाद साहब उसे अपने साथ शहर ले आए थे। उसे लगा था कि उसके बाकी चचा के बेटे बेटियों की तरह ये भी बड़ी मासूम और समझदार होगी, मगर जैसे ही वक्त के साथ साथ माँ बाप का शौक कम हुआ तो उसने अपनी असलियत दिखाना शुरू कर दी। इधर से उधर बस वो दनाती फिरती थी। शरारतें तो जैसे उसमें रची बसी थी। अगर जरा सा माथे पर बल डालकर भी देखता तो कहती कि हाँ हाँ, मैं यतीम हूँ ना, माँ बाप मेरे मर गए, मैं तो बस इस घर में एक कोने में पड़ी रहूंगी। एक बार जब उसने फरहाद साहब के सामने कहा तो उन्होंने उसे सीने से लगा लिया। कहने लगे, तुम मेरी भतीजी हो, मेरी जान हो, मेरा खून हो। खबरदार, जब तुमने ये अल्फाज कहे, तुम्हारे इस घर में सबसे ज़्यादा हक है। अगर कोई तुम्हें कुछ भी कहे तो तुम मुझे बताओगी। सम्रान तो पहलू बदल कर रह गया। न जाने क्यों उसे इसकी ये बचपने वाली हरकतें बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रही थी। आज खाने में शाहीना बेगम ने मटर पुलाव बनाया था। सम्रान का वो फेवरेट था और इत्तेफाक से जरलाशी को भी पसंद था। जैसे ही सब डाइनिंग टेबल पर खाने के लिए बैठे तो सम्रान जैसे ही रायता सलाद का बाउल उठाकर अपनी प्लेट में डालने लगा तो झट से उसके सामने से बाउल और सलाद की प्लेट जरलाशी ने उठा ली और रायता और सलाद से प्लेट भर चुकी थी। सब उसे ही देख रहे थे, जबकि फराज साहब उसे देखकर मुस्कुरा रहे थे। उसे यूं करता देखकर सम्रान कहने लगा, माय डियर कज़न, आई थिंक हम सब लोग आपके इंतज़ार में बैठे। जरलाशी ज़रा चेंप सी गई और वापस बाउल टेबल पर रख दिया। जहाँ सब चम्मच से खा रहे थे उसने हाथों से ही चावल को मिक्स किया और फिर हाथों से मज़े ले लेकर खाने लगी। सब लोग ही उसे दीदे फाड़ फाड़ कर देख रहे थे, जबकि फरहाद साहब ने जब अपनी भतीजी को ऐसे खाते हुए देखा तो मुस्कुरा दिए। खुद भी उस तरह हाथ की तरह खाने लगे। कहने लगे, तुम लोग ऐसे चौंक कर क्या देख रहे हो? कोई अलग काम तो नहीं हो रहा? हाथ से खाना खाने में जानते हो कितना सवाब होता है। मगर सम्रान को ये देखकर अजीब सा महसूस हो रहा था। उसे घिन आने लगी थी। खाना वहीं पर छोड़कर कहने लगा, बस मेरा हो गया, पता नहीं इस घर में अब मजीद क्या क्या देखना पड़ेगा। वो खाना छोड़कर वहीं से अपने कमरे में जा चुका था। शाहीना बेगम साफ नोट कर चुकी थी कि जब से इस घर में जरलाशी आई है सम्रान को उससे कुछ ज़ाती मसले मसाइल हो रहे हैं। वो लैपटॉप पर ऑफिस का काम कर रहा था जब रात को सोने से पहले शाहीना बेगम कमरे में आई। फौरन लैपटॉप साइड करके वो सीधा होकर बैठ गया तो शाहीना बेगम उसके पास आकर बैठ गई। कहने लगी, क्या बात है? मैं नोट कर रही हूँ तुम्हें जरलाशे से कुछ ज़्यादा ही मसाइल हो रहे हैं। ये तो बुरी बात है बेटा। देखो, उसने अपने माँ बाप को खोया है और पिछले 3-4 महीनों से वो किस कदर परेशानी में रही, डिप्रेशन में रही। ये तो अच्छा है कि वो वापस अपनी ज़िंदगी एंजॉय कर रही है, खुशी हो रही है। हमें उसका ख्याल नहीं रखना तो और कौन रखेगा? मगर सम्रान फट पड़ा। कहने लगा, बस मामा, आप बस की साइड मत लें। मुझे ये बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। मैं तो बिल्कुल भी इस लड़की को यहाँ पर बर्दाश्त नहीं कर सकता। निकालें इसे यहाँ से देखता हूँ तो मुझे मेरे चचा याद आते हैं। कसम से मर चुके हैं, लेकिन फिर भी उन्होंने जिस तरह से मेरे साथ बचपन में सलूक किया ना, जी चाहता है कि सूद समेत सारे बदले में इससे पूरे कर लूँ। मेरा सारा बचपन मेरे चचा की वजह से ख़राब हो गया, उनकी डांट डपट और रोक टोक की वजह से। और अब ये लड़की कैसे खुद अपनी ज़िंदगी एंजॉय कर रही है। बस दूर रखें इसको मेरी नज़रों से। ये बात वो अपनी माँ से कर रहा था, मगर शाहीना बेगम एक गहरे सांस खारिज करके रह गई। कहने लगी कि तुम्हें अपनी सोच बदलनी होगी, क्योंकि ये लड़की तो यहाँ से कहीं नहीं जाने वाली। तुम्हारा बाप इसे अपनी बेटी का दर्जा दे चुका है। हाँ, मैं इसे समझाऊंगी कि वो तुम्हारे सामने ज़्यादा ना आए। वो कहने लगा कि यही बेहतर होगा। जहाँ वो दोनों माँ बेटा ये बातें कर रहे थे, वहीं दरवाजे से बाहर कान लगाए जरनाशे ये सारी बातें सुन रही थी। पहले तो जरनाशे के दिल में थोड़ा बहुत सम्रान का डर था, मगर ये कहीं से गुस्सा न करे। जब से वो इस घर में आई थी, यही बंदा था जो उसे घूर घूर कर देखता रहता था। एक तो बॉडी बिल्डर, अच्छा खासा चौड़ा सीना, 6 फीट से तजावुज़ करता कद, बिल्कुल किसी फिल्मी हीरो की तरह। जिस कदर खूबसूरत था, इस कदर ये गुस्से वाला भी था। वो उससे दूर रहने में ही आफियत समझती थी, लेकिन फिर कुछ न कुछ ऐसा ज़रूर कर देती थी कि सम्रान की धाड़ पूरे घर में गूंजती थी। जैसे ही शाहीना बेगम बाहर आने लगी तो वो भागकर फौरन से अपने कमरे के दरवाजे के पीछे छुप गई, जो कि इत्तेफाक से सम्रान के कमरे के साथ ही था।
کچھ دیر تو بیٹھ کر سوچتی رہی. کہنے لگی اتنی نفرت آپ کو میرے ابا سے، وہ مر گئے، پھر بھی آپ کے دل سے ان کے لیے بغض نہیں جا رہا. میں چھوڑوں گی نہیں آپ کو، بالکل نہیں چھوڑوں گی. مزہ تو چکھاؤں گی، مگر اسے کہاں خبر تھی کہ کچھ دیر بعد جو ہوگا وہ اس کے لیے ناقابل برداشت ہوگا. جیسے ہی رات کے 1 بجے اور سبھی لوگ گہری نیند میں سو چکے تھے، سرلاشی نے ہیئر پن لی اور دھیرے دھیرے چلتی لان سے باہر پورچ میں چلی گئی، جہاں پر سمران کی گاڑی کھڑی تھی. اندھیرے سے اسے بھی ڈر لگ رہا تھا، مگر بس وہ اسے مزہ چکھانا چاہتی تھی. اس بات سے بالکل انجان تھی کہ آج سمران کو بھی نیند نہیں آئی ہے، اسی لیے وہ بھی اپنے کمرے کے ساتھ ملحق بیلکونی میں کھڑا آسمان پر چھائے ہوئے بادلوں کو ہی دیکھ رہا ہے. جب اپنی گاڑی کے پاس اس حسینہ کو دیکھ کر اس کی آنکھیں سکڑ گئیں. وہ دھیرے دھیرے سیڑھیاں اترتا نیچے آ چکا تھا اور اندھیرے میں کھڑا ہو کر دیکھنے لگا. جب سرلاشی نے ہیئر پن کی مدد سے ٹائر میں وار کرنا شروع کر دیا، جہاں تک کہ ٹائر تھے ہوا نکلنے کی آواز آنے لگی. خوش ہو کر کہنے لگی سمران کے بچے کیا سمجھ رہے تھے سرلاشی کوئی ایسی ویسی چیز ہے؟ سرلاشی جس طرح اسٹائل سے ہوا نکال رہی تھی نا، ٹھیک ویسے ہی تمہاری بھی نکال دے گی. بڑا آیا میرے باپ کے بارے میں بات کرنے والا. یہ کہہ کر وہ ہاتھ جوڑ کر جیسے ہی پیچھے پلٹی تو اس کے پیچھے بے حد قریب سمران کھڑا تھا. اس سے پہلے کہ اس کے منہ سے چیخ نکلتی، سمران نے اپنا ہاتھ اس کے منہ پر رکھ دیا اور اسے گاڑی سے لگا کر اس پر حاوی ہونے لگا. ایک ہاتھ اس کے بازو پر اور دوسرا اس کی گردن پر رکھ چکا تھا. اس نے دبے دبے لفظوں میں کہا، یہ کیا حرکت کی ہے تم نے؟ یہ سب کچھ کرنے کے لیے تم یہاں پر آئی ہو کیا؟ تمہارے باپ نے میری زندگی کم حرام کی تھی، اب تم میری لائف میں آ کر میری لائف بھی خراب کرنا چاہتی ہو؟ جاتی کیا ہو تم دونوں باپ بیٹے؟ مجھے تو لگتا ہے جہاں تمہارا باپ گیا ہے تمہیں بھی وہیں پہنچا دینا چاہیے. بلا وجہ تم جیسی مصیبت ہمارے سر پر آ پڑی ہے. بتاؤ کیوں ہوا نکالی گاڑی کے ٹائر سے؟ خبردار جو چیخ ماری تو وہ اسے جھڑک کر بولا. منہ سے ہاتھ ہٹا چکا تھا، مگر اپنا ہاتھ اس کی گردن پر یوں ہی سختی سے رکھا ہوا تھا. ڈرتے ڈرتے سرلاشی کہنے لگی کہ نہیں میں نے کچھ نہیں کیا، میں تو بس باہر تازہ ہوا کھانے آئی تھی اور یہاں آپ کی گاڑی کو ٹائر کے پاس گر گئی. میں سچ کہہ رہی ہوں. لیکن تبھی گاڑی سے ہوا اس قدر نکل گئی کہ آگے سے گاڑی ایک جھٹکے سے نیچے کو بیٹھ گئی. سرلاشی اپنے دانتوں میں زبان دے کر کہنے لگی سوری میں سچ کہہ رہی ہوں، میں نے کچھ بھی نہیں کیا. مگر سمران اس کی گردن کے گرد اپنا ہاتھ مزید سخت کر کے کہنے لگا، بچپن میں تمہارے فیڈر میں اگر میں چوہے مار گولیاں گھول کر تمہیں پلا دیتا نا تو شاید آج مجھے یہ دن نہیں دیکھنا پڑتا. جانتی ہو بچپن میں نے تمہیں 3 بار مارنے کی کوشش کی تھی اور تیسری بار تمہارے باپ نے دیکھ لیا تھا اور مجھے مار کر مجبور کر دیا تھا کہ میں اپنا گاؤں والا گھر چھوڑ کر شہر آ جاؤں. مجھے مجبور مت کرو کیونکہ تم ابھی بھی وہی پدی سی چھوئی موئی سی لڑکی ہو. یہیں پر تمہارا کام تمام کر کے باہر بحری نالے میں پھینک دوں گا، کسی کو پتہ بھی نہیں چلے گا اور تم جیسی پاگل گئی تو گئی کہاں. سرلاشی کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئی تھیں اور اسے بالکل بھی اندازہ نہیں تھا کہ جو شخص اس سے اس قدر نفرت کرتا ہے، پہلے وہ جو اکڑ کر کھڑی تھی اب ایک دم سے خوف سے اس کی پلکیں لرز اٹھی تھی. وہ ایک جھٹکے سے اسے چھوڑ کر کہنے لگا کہ جاؤ اب یہاں سے، اور دوبارہ ایسی بیوقوفی والی حرکت کی تو میں تمہارے ساتھ بہت برا پیش آؤں گا. وہ روتے روتے وہاں سے کمرے میں جا چکی تھی، مگر اسے کہاں خبر تھی کہ اگلی صبح اس پر کوئی طوفان ٹوٹنے والا ہے. سرلاشی بھی اس کے خاندان کا خون تھی، اس کی کزن تھی اور اتنی آسانی سے کہاں باز آنے والی تھی. صبح صبح رو کر اس نے پورے گھر کو سر پر اٹھا لیا. فرحت صاحب اس کے سر پر کھڑے تھے اور شاہینہ بیگم بھی، انصر صاحب بھی وہیں پر موجود تھے. گردن پر سمران کے پکڑنے کے سرخ نشان موجود تھے. کھروچے بھی تھی. کھروچے تو خیر اس نے اپنے ہی ناخنوں کی ماری تھی، جس سے لگے کہ شاید اس پر بڑی ہی ظلم اور زیادتی ہوئی ہے. فرحت صاحب اس سے پوچھ رہے تھے کہ بیٹا بتاؤ کیا ہوا تمہارے ساتھ؟ تمہاری گردن پر جو نشان ہے یہ کیسے صاف لگ رہا ہے؟ تمہارا گلا کس نے دبایا؟ بتاؤ مجھے. وہ روتے ہوئے فرحت کے سینے سے لگ گئے. کہنے لگی نہیں تایا جان، میں آپ کو کچھ نہیں بتاؤں گی، میں سچ کہہ رہی ہوں. اگر میں نے آپ کو بتایا تو میری جان کو خطرہ ہے. آپ ایسا کریں مجھے گاؤں بھیج دیں. وہ رو رو کر سب کو کہہ رہی تھی. جب فرحت صاحب نے اسے اپنی قسم دے دی تو روتے ہوئے کہنے لگی کل رات کو میرے کمرے میں سمران آیا تھا اور میرا گلا دبا کر مجھے کہنے لگا کہ چلی جاؤ یہاں سے، تم میرے باپ کی جائیداد میں حصے داری کرنے کے لیے آئی ہو. مجھے تم سے بھی نفرت ہے اور تمہارے باپ سے بھی، اور نہیں پتا کیسی کیسی گندی باتیں
बोल रहा था। बताएं भला, मैं आपकी जायदाद पर कब्जा करना चाहती हूँ क्या? समरान के तो 14 तबक रोशन हो चुके थे। उसे तो बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि ये लड़की ऐसा खेल भी खेल सकती है। वो तो उसे मासूम समझ रहा था, शरारती समझ रहा था, मगर ये तो एक चालाक जहन भी रखती थी। जैसे ही फरहाद साहब ने ये सुना तो वो गुस्से से आग बबूला हो चुके थे। शायद पहली बार था जब सब घर वालों के सामने फरहाद साहब ने अपना हाथ समरान पर बुलंद किया था। थप्पड़ मारा तो नहीं था, मगर हाथ हवा में मुअल्लक ज़रूर हुआ था, जिसे फौरन चचा ने आकर पकड़ लिया कि भाई साहब ये क्या कर रहे हैं, बेटे पर हाथ क्यों उठा रहे हैं? बैठकर खुदारा बात कीजिए, जज्बाती मत होइए। समरान अपनी मुट्ठियां भींच चुका था। एक गहरी सांस खारिज करके उसने अपनी आंखें बंद करके दोबारा खोली और एक तिरछी नज़र जरनाशे पर डाली थी, जो उसकी माँ के सीने से लग कर बैठी थी। फरहाद साहब उसे लेकर अपने कमरे में आए थे और गुस्से से अच्छी खासी बातें सुना चुके थे। आखिर तुम्हें मसला क्या है इस लड़की से? ये जानते हुए भी कि कल को वो तुम्हारी बीवी बनेगी, इसके बावजूद तुम उसे इस कदर नफरत कर रहे हो या साजिशें रच रहे हो? समरान, जिसका दिमाग थोड़ा वो ठिकाने आ ही चुका था, इस वाकई लग रहा था कि शायद उससे बिला वजह जरलाशी के साथ अपना रवैया कुछ ज़्यादा ही बिगाड़ रखा है। कहीं ना कहीं यही वजह थी कि उस लड़की ने उससे इस तरह का इल्ज़ाम पर लगाया था। मगर जैसे ही उसे अल्फाज सुनाई दिए तो वो बिजली किसी तेज़ी से उठकर खड़ा हुआ, कहने लगा, बाबा जान, ये कैसी बातें कर रहे हैं आप? वो मेरी बीवी बनेगी? आप इस तरह कैसे कह सकते हैं? मैं तो बिल्कुल भी उससे शादी नहीं करने वाला। उसका और मेरा कोई मैच नहीं है कहीं से भी। वो मैट्रिक फेल लड़की और इस शहर का सबसे मशहूर तरक्की की बुलंदियों पर पहुंचा हुआ कंस्ट्रक्शन कंपनी का मालिक। वो गांव की लड़की और मैं शहर का। और फिर उम्र देखें आप उसकी, मैं 28 साल का हूँ और वो 17 साल की है। हमारा मैच कहाँ से नज़र आ रहा है आपको? मगर वो हाथ उठाकर उसे चुप करवा चुके थे। कहने लगे कि ये मैं फैसला करने वाला, तुम्हें मैंने अभी इतनी इजाज़त नहीं दी कि तुम बोलो। जब जरलाशे पैदा हुई थी मैंने तभी अपने भाई शौकत को कह दिया था ये लड़की मेरे बेटे की बीवी बनेगी। मैंने आज तक जो भी बात अपने मुंह से निकाली है वो पत्थर पर लकीर। यही लड़की तुम्हारी बीवी बनेगी। बेहतर है कि दोबारा मैं तुम्हारी तरफ से इस तरह का कोई गलत रवैया ना सुनूं। उस घर की होने वाली बहू और मेरी बच्ची है। अगर दोबारा तुम्हारी तरफ से मुझे कोई शिकायत मिली तो मैं तुम्हारे साथ अच्छा बर्ताव नहीं करूँगा। फरहाद साहब गुस्से से लाल हो चुके थे। घर का माहौल बिल्कुल ही बदमज़ा हो चुका था। आज से पहले इस घर में ऐसी बदमज़गी नहीं फैली थी जैसे अब हो रहा था। जरलाशी सबको अपने साथ साथ देखकर खुश तो काफ़ी थी, मगर सोच चुकी थी कि दोबारा वो समरान के साथ बिल्कुल भी नहीं जाएगी। जानती थी कि उस वक्त ज़ख्मी शेर की मानद है, कहीं तो उस पर हमला ही ना कर दे। एक हफ्ते तक घर में दोबारा कोई भी इस तरह की बात ना हुई थी, मगर एक हफ्ते के फौरन बाद ही फरहाद साहब ने कह दिया था कि रिश्ता तो इन दोनों का बच्चों का बचपन से ही तय कर दिया था। अब जल्द अज जल्द मैं समरान और जरलाशे की शादी करना चाहता हूँ। बस इस घर में अब धूमधाम और रौनक होगी। मैं मज़ीद किसी तरह की बदमज़गी नहीं चाहता। ये बात सुनकर समरान खानज़ादा एक गहरी सांस खारिज करके अपने बाप को देखने लगा। कहने लगा, मैं इस लड़की से बिल्कुल भी शादी नहीं करूँगा, ये मेरा हतमी फैसला है। उसकी बात सुनकर फरहाद साहब कहने लगे कि समरान यूसुफ, तुम्हारे नाम के साथ नाम तो मैंने अपने बाप का लगाया था कि शायद तुम उनकी तरह नेक बनो, मगर खैर तुम्हारे लिए अर्ज़ करना चाहता हूँ कि अगर तुम जरलाशे से शादी ना की तो मैं तुम्हें अपनी जायदाद से बेदखल कर दूंगा। मैं अपनी सारी जायदाद जरलाशे के नाम कर रहा हूँ। ये तुम्हें तब मिलेगी जब तुम इसके शौहर बनोगे और इसे बीवी का दर्जा दोगे, वरना कल से तुम्हारा दफ्तर आना बंद, तुम्हारे बैंक अकाउंट्स ब्लॉक, सब कुछ मेरे हवाले होगा। समरान बस पहलू बदल कर रह गया था। उसकी आंखों में जब्त के मारे पानी आ चुका था। यकीन नहीं आ रहा था कि एक शतांग भर की लड़की उसकी ज़िंदगी में आकर उसकी ज़िंदगी को यूं दरहम बरहम भी करके रख सकती है। शाहीना बेगम भी साफ कह चुकी थी कि बनना तो उसी ने तुम्हारी बीवी है, फिर बेहतर है कि अपने दिल से इसके लिए जो भी मैल है वो निकाल दो। जराशे को भी समझा दूंगी कि वो अच्छी बीवी साबित होगी। मगर समरान बेबसी से मुस्कुराया था। रात को जब बिस्तर पर लेटा तो अपने जहन में बनी हुई जरलाशे के नक्श को देखने लगा। वही दो लटकी पोनियां, आंखों में शरारत और बदली आंखें, तो उसको बिल्कुल शौकत साहब जैसी ही लगती थी। खतरनाक किस्म की लड़की। कमी तो कोई भी नहीं थी। अगर उसे उससे चिढ़ थी तो सिर्फ और सिर्फ चचा की वजह से। वो उसे डरा धमका कर रखना चाहता था जिस तरह उसके चचा बचपन में ऐसा करते थे, मगर ये मुमकिन नहीं था। ये गहरी सांस खारिज करके वो उठकर बैठ गया।
مگر جس طرح کی بے عزتی اس نے سب کے سامنے سمران کی کروائی تھی، کہنے لگا اتنی آسانی سے میں تمہیں چھوڑوں گا نہیں، ایک دفعہ میری بیوی بن کر میری زندگی میں آؤ، پھر دیکھو کرتا کیا ہوں تمہارے ساتھ۔ چند روز بعد ہی شادی کی تیاریاں شروع ہو چکی تھی اور زرلاشے تو بڑی مشکل سے شادی کے کام میں ساتھ ساتھ ہاتھ بٹا رہی تھی۔ مہندی، چوڑیاں، کپڑے سب کچھ یوں لے رہی تھی جیسے اس کی پسند کی شادی ہونے والی ہے۔ وہیں سمران تجھے دیکھ کر حیران تھا کہ کیسی چھٹانگ بھر کی لڑکی کو کتنا شوق تھا شادی کا۔ لگ تو ایسے رہا تھا جیسے صدیوں سے ہی ارمان سجائے بیٹھی ہوں کہ سمران کی دلہن بن جائے گی۔ مہندی کی رات بھی سبھی کزنز اکٹھے، سمران کے دوست بھی آئے تھے۔ یوں ہی ہنسی مذاق اور شرارتوں کے درمیان سبھی باتیں کر رہے تھے جب مہندی کی دلہن بنی زرلاشے کو لایا گیا۔ معصوم سی، بھولی بھالی سی، وہ اس وقت بے حد خوبصورت لگ رہی تھی۔ اسے دیکھ کر تو سمران میں ایک پل کو نظریں ہی ہٹانا بھول گیا تھا۔ دل میں جیسے سوئے ارمان جاگنے لگے تھے۔ وہ آ کر اس کی بغل میں بیٹھ چکی تھی جہاں باقی کزنز ڈھولک کی تھاپ پر لڈیاں ڈال رہے تھے۔ وہیں زرلاشے بھی ان سب کے ساتھ ناچ گا رہی تھی۔ جیسے جیسے وہ ان کے ساتھ لڈی ڈال رہی تھی، دیکھ کر تو سمران کے دل کی دھڑکن بھی بے قابو ہو چکی تھی۔ پہلی بار شاید اسے اس قدر باریک بینی سے دیکھ رہا تھا۔ اس کا سراپا، اس کا حسن اور اس کے چہرے پر ہنسی خود بخود ہی اس کے دل میں زرلاشے کی جگہ بننے لگی تھی۔ اگلے روز ان کا نکاح تھا اور نکاح کے وقت زرلاشے پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ اسے اس وقت میں اپنے ماں باپ یاد آ چکے تھے۔ ایسے میں شاہینہ بیگم اور فرحاد صاحب نے اسے دلاسا دیا اور پھر زرلاشے نے نکاح نامے پر سائن کر دیے۔ نکاح نامے پر سائن کرتے ہوئے ایک عجیب سا خوف زرلاشے کے دل میں بیٹھ چکا تھا۔ وہ خوف ایک نظر کے سامنے مسکرا کر دیکھتے ہوئے سمران کو دیکھا جو سب کو مبارکباد وصول کر رہا تھا۔ ڈرتے ڈرتے اسے سہاگرات کا خیال آنے لگا۔ کہاں وہ معصوم سی لڑکی، کہاں وہ باڈی بلڈر، بڑے بڑے مسلز والا، وہ تو ایک بار میں ہی اس کی جان نکال دے گا۔ یہ سوچ کر ہی زرلاشے تھوڑی ہچکچاہٹ میں آ گئی تھی۔ سوچ چکی تھی کہ بس جو بھی ہو جائے شوہر کو قریب نہیں آنے دے گی۔ یہ پہلی بار تھا جب وہ سمران کے کمرے میں آئی تھی، ورنہ اس سے پہلے سمران نے اسے اپنے کمرے میں داخل ہونے کی اجازت نہیں دی تھی۔ وہ دلہن بنی بیٹھی اپنی انگلیاں چٹک رہی تھی جب سمران کمرے میں آیا۔ اس کے حسن کو دیکھ کر تو وہ فریفتہ ہی ہو چکا تھا۔ شاید اس نے سوچ رکھا تھا کہ پہلی رات اس کی چیخیں نکلوائے گا، مگر نکاح کے بندھن میں بندھنے کے بعد جیسے سارا غصہ، ساری انا جھاگ کی طرح بیٹھ چکی تھی۔ اس کے دل میں اس لڑکی کے لیے نرمی آنے لگی تھی۔ اس کے قریب آیا اور بغور اسے دیکھنے لگا، پھر کہنے لگا شرارتی لڑکی، تم نے میری زندگی میں قدم رکھ کر ہی دم لیا۔ ایک بار بھی تمہیں ڈر نہیں لگا کہ جو تمہیں بچپن میں مارنے کی کوشش کرتا رہا، اگر اب بھی مار دیا تو ویسے داد دینی پڑے گی تمہاری بہادری کی۔ وہ اسے ایک بار پھر شرارت سے ڈرا رہا تھا جب وہ آنکھیں پٹ پٹا کر زرلاشے نے اس کی طرف دیکھا اور کہنے لگی، اتنا آسان نہیں ہے مجھے مارنا، پوری فیملی کی سپورٹ میرے ساتھ ہے، یہ تو آپ نے دیکھ ہی لیا ہوگا، اور ہاں بس مجھے شادی کرنا تھی، دلہن بننا تھا، سو میں بن گئی، اب اس سے زیادہ مجھ سے کسی چیز کی امید مت رکھیے گا۔ وہ ایک ادا سے بیٹھ سے اٹھنے لگی مگر اس کی کلائی پکڑ چکا تھا۔ خمار سمران کے لہجے میں صاف جھلک رہا تھا۔ اسے دوبارہ بیڈ پر بٹھا کر کہنے لگا، ایسے کیسے میرے جذبات کو تم بھڑکا چکی ہو؟ تمہارے حسن کو دیکھ کر میں نے تمہاری ساری غلطیاں سمجھو معاف کر دیں، مگر اس کے بدلے میں تمہیں مجھے میرا حق دینا ہوگا، تبھی بخشی جاؤ گی۔ یہ سن کر زرلاشے ہڑبڑا سی گئی، کہنے لگی، نہیں ہوتا ہے، مجھے پتا ہے نا، میں نے کچھ بھی نہیں کرنا، بس شادی کرنی تھی، کر لی، اب آپ الگ سوئیں گے اور میں الگ سوؤں گی، اس سے آگے مجھے کچھ بھی نہیں کرنا، ورنہ میں شور مچا کر سب کو اکٹھا کر لوں گی۔ یہی دھمکی تھی جو دے دے کر اس نے اب تک سمران کو اپنے سے دور رکھا ہوا تھا۔ کبھی کبھی اس سے غصہ آتا مگر وہ اسے کچھ کہہ بھی نہیں سکتا تھا کیونکہ سب کی نظروں میں سمران ہی نے آنا تھا، اور اگر اس کے والد صاحب اسے جائیداد سے بے دخل کر دیتے تو کنگال تو وہ ہو کر رہنا نہیں چاہتا تھا۔ مگر اس رات اس نے اس کو کاکروچ کا ہی شکریہ ادا کیا جو اچانک نہ جانے کہاں سے اس کے تکیے پر آ چکا تھا، اور زرلاشے اچھل کر سیدھا اس کی ٹانگوں پر آ کر بیٹھی تھی۔ جذبات زرلاشے کے بھی پروان چڑھنے لگے تھے، کہنے لگی، ایک بار پھر کس کرے نا، بہت مزہ آیا، پتہ نہیں میرا من مچلنے لگ گیا ہے،
ایسے میرے دل میں تو تتلیاں سی پھڑپھڑانے سی لگی ہیں۔ ایک بار پھر کرے نا۔ اس کی اس بے باکی پر سمران تو جیسے سرشار سا ہوا تھا۔ اس کے دونوں ہاتھوں کو اپنے مضبوط ہاتھوں میں تھام کر اس کے لبوں پر شدتیں لٹانے لگا۔ دل تو یہی چاہتا تھا کہ بس اب اس کے وجود پر اپنی مہر ثبت کر دے، لیکن اس نازک سی لڑکی پر اسے ترس بھی آ رہا تھا۔ دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر جیسے ہی وہ اس کے قریب آنے لگا تو قریب آنے سے پہلے اس کی سسکیاں بلند ہوں، کہنے لگی نہیں نہیں پلیز ایسا مت کریں، میں مر جاؤں گی۔ سمران اس کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کر پیچھے ہٹ چکا تھا، ایک گہری سانس خارج کر کے رہ گیا، کہنے لگا دور ہٹ جاؤ یہاں سے، پتہ نہیں کب تم بڑی ہوگی اور کب میں سہاگ رات مناؤں گا، جہاں تو شادی کو 10 دن ہو گئے ہیں، بس کسنگ کر کے ہی گزارا کرنا پڑا ہے۔ حد ہوتی ہے ہر چیز کی، یا تو شادی نہ کرتی میرے ساتھ یا پھر یہ ڈرامے بازی نہ کرتی، پاس آتا نہیں ہوں، رونا دھونا تمہارا پہلے شروع ہو جاتا ہے۔ ایک گہری سانس خارج کر کے وہ بولا تھا۔ یک ٹکسی وہ اس کو دیکھ رہی تھی۔ سمران کو لگا شاید اس لڑکی کا دل موم پڑ جائے اور اسے قریب آنے دے، مگر وہ تو سیدھی دھمکی دیتی کہ جا کر تایا جان کو بتاؤں گی۔ سمران کے اندر بے چینی پہلے سے بھی زیادہ بڑھنے لگی کیونکہ وہ زرلاشی کے ساتھ اب مزید دوری بنا کر نہیں رکھ پا رہا تھا۔ اسے دیکھ کر اس کے جذبات ابال مارنے لگتے تھے، مگر بار بار اس کا بچپنا اور پھر دھمکیاں سن سن کر ایک بار پھر سمران کا لہجہ بدلنے لگا تھا۔ اسے پھر سے اس سے پہلے والی ہی چڑ اور نفرت سی محسوس ہونے لگی تھی۔ وہ خود ہی اب اس سے دور کرنے لگا تھا۔ اس روز جب وہ آفس گیا تو زاریہ پر اس کی نظر پڑی۔ یہ روٹی جو اس کی پرسنل سیکرٹری تھی، کئی بار اسے فلرٹ کرنے کے انداز میں اپنی جانب مائل کرنے کی کوشش کر چکی تھی، مگر ہر بار ہی سمران نے اسے نظر انداز کیا تھا۔ آج بھی جب وہ آفس آئی تو بال کھول کر کاندھے پر ڈالے، ہلکے پھلکے میک اپ میں وہ بے حد خوبصورت لگ رہی تھی۔ اس کے وجود سے اٹھنے والی خوشبو نے سمران یوسف کو خاصا متاثر کیا۔ آج پہلی بار ایسا تھا کہ سمران اس کی جانب نارملی بات کر رہا تھا اور مسکرا کر اس سے باتیں کر رہا تھا۔ دھیرے دھیرے سمران کا دل زاریہ کی جانب مائل ہونے لگا تھا۔ اسے ایک عورت کی محبت چاہیے تھی، اس کے ساتھ وقت گزارنا، جبکہ زرلاشی کے اندر بھی ابھی بھی وہی بچپنا تھا۔ چھوٹے کزنس کے ساتھ بس گھر میں اچھلتی کودتی رہتی۔ شاہینہ بیگم نے ایک روز اسے سختی سے بھی کہا کہ تم اب شادی شدہ ہو، بچی نہیں رہی، بس بہت ہو گیا بچپنا، چلو اب میرے ساتھ کچن میں آؤ، کام کرو۔ لیکن اس نے تو پورے صحن میں ادھم مچا دیا تھا، سارا کام خراب کر کے کچن سے باہر بھاگ گئی تھی۔ آخر میں جلی ہوئی کڑھائی اور پاپڑ بنی روٹی دیکھ کر شاہینہ بیگم بھی اس سے کافی غصے ہو چکی تھی کہ یہ لڑکی اپنے شوہر کا دل آخر جیت کیسے پائے گی، شوہر وہ بھی اگر سمران یوسف جیسا تو۔ زرلاشی کو کہیں نہ کہیں سمران کی ڈانٹ کھانے کی عادت ہو چکی تھی۔ آج بھی وہ جان بوجھ کر ذہن میں بچوں کے ساتھ چھپن چھپائی کھیل رہی تھی۔ اسے لگا کہ آج بھی اسے چھوٹے بچوں کے ساتھ کھیلتا دیکھ کر سمران ڈانٹے گا، مگر سمران جب گاڑی سے اترا تو مسکرا کر موبائل کی طرف دیکھ رہا تھا، اور وہی موبائل کی طرف دیکھتے وہ سیدھا اپنے کمرے میں گیا تھا۔ یہ دیکھ کر زرلاشی کو تھوڑا سا عجیب لگا کیونکہ کہیں نہ کہیں سمران کو بدلتی ہوئی حرکتیں بھی وہ نوٹ کر چکی تھی۔ چلتے ہوئے سیدھا اس کے پیچھے گئی تھی، کہنے لگی آ گئے آپ، آج پتہ نہیں کیا معجزہ ہو گیا، آپ نے مجھے ڈانٹا نہیں۔ سمران کہنے لگا دیکھو لڑکی، جب تمہیں میرا خیال نہیں تو مجھے بھی نہیں۔ پہلے تو میں نے اپنے ماں باپ کی خاطر سوچ لیا تھا کہ تمہیں اپنی بیوی قبول کر ہی لوں گا، مگر تم اس قابل ہی نہیں کہ تمہیں بیوی قبول کیا جائے۔ اب میرا سر مت کھاؤ اور مجھے اکیلا چھوڑ دو۔ یہ کہہ کر وہ فون پر بات کرتا بیلکنی میں جا چکا تھا اور زرلاشی تو اس کا منہ ہی دیکھتی رہ گئی۔ وہ محسوس کر رہی تھی کہ وہ کسی سے بات کر رہا تھا۔ پہلی بار تھا جب زرلاشی کو جلن محسوس ہو رہی تھی۔ وہ چاہ رہی تھی کہ جس طرح وہ کال پر ہنس کر بات کر رہا ہے ٹھیک ویسے ہی اس کے ساتھ بھی کرے، مگر سمران اب اس پر دھیان نہیں دے رہا تھا۔ اس رات جب وہ نائٹ سوٹ پہن کر بیڈ پر آئی تو سمران کسی سے میسج پر بات کر رہا تھا۔ چہرے پر ایک عجیب سی چمک اور مسکراہٹ تھی۔ اس کے قریب آ کر بیٹھ گئی۔ یہ پہلی بار ہی تھا جب وہ خود اس کے قریب آئی تھی اور اس کے کاندھے پر سر رکھنے ہی والی تھی جب سمران ایک جھٹکے سے اس سے دور ہوا۔ کہنے لگا یہ کیا طریقہ کر رہی ہو تم، میری اپنی کوئی پرائیویسی نہیں ہے کیا؟ دور ہٹو، قریب آنے کی کوشش مت کرو۔ زرلاشی آنکھوں میں آنسو لیے کہنے لگی کیوں؟ بیویاں اپنے شوہروں کے کاندھے پر سر رکھ کر سوتی ہیں، لیٹنے کا موڈ ہے میرا تو میں لیٹوں گی نا۔ مگر سمران کہنے لگا دیکھو
तुम्हारा बचपना देखने का मेरा कोई मूड नहीं है। चुपचाप अपनी जगह पर जाकर सो जाओ, मुझे तंग मत करो। वो एक बार फिर उठकर बाहर लॉन की जानिब जा चुका था और इधर जरलाशी की आंखों में आंसू आ चुके थे। 2 घंटों बाद वो वापस कमरे में आया और जरलाशी जो वहीं बैठी उसे देख रही थी कहने लगी, आप किससे फ़ोन पर बातें कर रहे थे? बताएं मुझे, आप किसी लड़की से बातें कर रहे थे? समरान के चेहरे का रंग बदला, फिर कहने लगा कि तुम इससे कोई मतलब नहीं होना चाहिए। जाओ जाकर बच्चों के साथ खेलो, दरख्तों से अमरूद तोड़ो और पूरे घर को चिड़िया घर बनाकर रखो। अगर इसमें से कुछ वक्त बच गया तो पापड़ बर्गर पिज़्ज़े खाने में गुजार लो, क्योंकि तुम एक बीवी बनने के लायक तो बिल्कुल भी नहीं। तुम्हें मज़ीद 10 साल लगेंगे बड़ा होने में, और मैं तब तक कम से कम इंतज़ार नहीं कर सकता अपनी नफ्स की तस्कीन की खातिर। ये सुनकर जरलाशी को एक झटका लगा था। पहली बार ऐसा हुआ था कि ये अल्फाज उसके दिल में नक्श हो चुके थे। वो सारी रात रोती रही थी, न जाने किस पहर उसकी आंख लगी। अगली सुबह जब उठी तो समरान जा चुका था। उसकी सूजी हुई आंखें उसकी चच्ची और ताई से छुपी नहीं रही। दोनों ने उससे पूछ रही थी कि क्या हुआ, क्या तुम्हारा और समरान का झगड़ा हुआ? मैं भी फरहाद को बताती हूँ कैसे उसने तुम्हें डांटा। शाहीना बेगम कहने लगी तो कहने लगी, नहीं नहीं ताई जान, आप ताई जान को कुछ मत बताइएगा, बस मुझे ये बताएं कि मैं अच्छी बीवी कैसे बनूं, कि समरान मुझे पसंद करने लगे। मैं बस एक अच्छी बीवी बनना चाहती हूँ, जैसे आप हैं, जैसे चची जान हैं। आप किस तरह अपने शौहरों को खुश रखती हैं, प्लीज़ मुझे भी बताएं ना। एक बार फिर उसकी आंखों में आंसू आ चुके थे। शाहीना बेगम इतना तो समझ ही चुकी थी कि शायद इन दोनों के बीच कुछ हुआ। फिर मुस्कुराकर कहने लगी, सबसे पहले तो तुम रोना धोना बंद करो। ऐसे रोने धोने वाली बीवियां थोड़ी शौहरों को अच्छा लगती हैं। मेरे साथ किचन में मेरा हाथ बटाओ, खाना बनाओ। फिर जब तुम्हारा शौहर रात को घर आए तो तुम उसके कपड़े निकाल कर रखो। वक्त से पहले उसका हर काम करो। जब वो सुबह उठे तुमसे टाई घड़ी वॉलेट मांगे तो तुम सब कुछ पहले से ही रेडी करके रख चुकी हो। ये छोटी छोटी बातें मर्द के दिल में बड़ी जल्दी घर बनाती हैं। वो उसे बड़े प्यार से समझा रही थी और पहली बार ही था कि वो बड़े दिल से किचन में दाखिल हुई थी। जैसे जैसे ताई जान उसे बता रही थी वो वैसे वैसे खाना बनाती जा रही थी और उसे अपने हाथों से मटर पुलाव बनाया था। रायता सलाद भी खुद तैयार किया, साथ ही उसने कोफ्ते भी बनाए। हिदायत ताई की थी मगर हाथ का जायका उसी का था। डाइनिंग टेबल पर सभी बैठे थे जब फरहाद साहब खाने की खुशबू सूंघकर कहने लगे, वाह आज तो खुशबू बड़ी उम्दा आ रही है। तभी समरान भी आया था, कहने लगा, आज तो लग रहा है जैसे किसी रेस्टोरेंट में आ चुके हों, बड़ी उम्दा खुशबू आ रही है। सबने ही खाने की तारीफ की थी। जब शाहीना बेगम कहने लगी, आज खाना मेरी लाडली बहू ने बनाया, तभी तो इतने मज़े ले लेकर सब खा रहे थे। खाते खाते समरान के हाथ रुक गए। कहने लगा, मैं नहीं मानता, इस कामचोर के हाथ में इतना जायका कहाँ से आ गया। मगर वो बड़े सलीके से सर पर दुपट्टा करके बैठी थी और चम्मच के साथ ही उसने चावल खाए थे। फिर ताई जान के बताए तरीके से सीधा कमरे में गई थी। बड़े इज्जत और एहतराम के साथ दूध का ग्लास रखा, फिर कपड़े निकाल कर रखे। उसका बदला बदला रवैया देखकर समरान भी हैरान था। तभी जारिया की भी कॉल आने लगी। जारिया तो पूरी तरह से समरान को अपने वश में करने पर तुली हुई थी। कई बार कह चुकी थी कि आप मुझसे मिलने मेरे फ्लैट में क्यों नहीं आते, शाम को कहीं बाहर में क्यों नहीं मिलते। सर मैं आपके साथ अकेले वक्त गुजारना चाहती हूँ, जो कि ऑफिस में मुमकिन नहीं। कई बार समरान में उसकी बात को टाल दिया था, क्योंकि जो भी था बार बार उसका ध्यान जरलाशी की तरफ ही आ रहा था। एक दूसरी बात उसके दिमाग में ये थी कि अगर बाप को पता चल गया तो न जाने क्या रद्द अमल देगा। जरलाशी आज तो सोच चुकी थी कि बस बहुत हो गया, डर कुछ नहीं होता, हर लड़की पर ही ये रात आती है, और आज रात मैं भी बस अपना आप अपने शौहर को सौंप कर जाऊंगी। ये ना हो कि दूसरी औरतों की तरफ चला जाए, फिर मेरा क्या होगा। आंखों में आंसू ला उसने सोचा था और फिर खुद ही वॉशरूम जाकर उसने बेबाक सी नाइटी पहन ली थी। पहनकर जब कमरे से बाहर आई तो एक अदा से उसने अपने नाइट सूट खोलकर समरान के सामने खड़े होकर अपना हुस्न दिखाया था। समरान जो अभी भी जारिया के मैसेज का जवाब दे रहा था, जब उसने जरलाशी को देखा तो एक पल को उसके हाथ से मोबाइल छूटते छूटते बचा था। वो उसको देखे जा रहा था। जब मुस्कुराकर वो कहने लगी, उड़ गए ना होश आपके मुझे देखकर, आप मेरे करीब क्यों नहीं आते। क्या मेरा ये वजूद आपको अच्छा नहीं लगता? कसम से आपको बिल्कुल भी मना नहीं करूँगी, लेकिन ये नाराज़गी छोड़ दें,
تائی جان کہتی ہیں اچھی بیویاں اپنے شوہر کی بات پر انکار نہیں کرتی ورنہ گناہ ہوتا ہے۔ دیکھیں میں آپ کو اچھی بیوی ہوں نا، آپ مجھے چھوڑیں گے تو نہیں؟ دیکھیں ماما بابا بھی مجھے چھوڑ کر چلے گئے، اب بس یہ گھر ہے، اور اگر آپ نے بھی مجھے چھوڑ کر میری جگہ کسی اور کو دے دی تو میں کہاں جاؤں گی؟ پلیز آپ میرے ساتھ رشتہ قائم کر لیں، جو چاہے کر لیں، میں کسی کو کچھ نہیں بتاؤں گی، میں اف تک نہیں کروں گی، لیکن پلیز آپ میرے علاوہ کسی اور کے مت ہونا۔ وہ جس معصومیت سے کبھی بات کیا کرتی تھی آج تو بالکل الگ روپ میں لگ رہی تھی، جیسے ساری میچورٹی اس میں اتر آئی۔ سمران نے جب یہ سنا تو فوراً آگے ہو کر بیٹھا تھا، موبائل تو اس نے ایک طرف ہی رکھ دیا تھا۔ کہنے لگا میں تمہیں کبھی نہیں چھوڑوں گا، تم میری بیوی ہو اور رہو گی۔ رہی بات اوروں کی تو ہاں، جب شوہر کو اپنی بیوی سے وہ سکون اور وہ اطمینان نہ ملے جو اس کے اندر ادھم مچا چکا ہو تو بعض دفعہ کچھ مرد باغی ہو کر دوسری عورتوں میں دلچسپی لینے لگتے ہیں تاکہ وہ سکون انہیں کہیں باہر سے بھی ملے تو کم از کم وہ خود کو تسکین تو بخش سکیں۔ لیکن مجھے اندازہ ہو رہا ہے کہ میں غلط تھا، تم سچ مچ میرے حواسوں میں چھا چکی ہو، میں چاہ کر بھی کسی اور کا سوچ بھی نہیں سکتا۔ جتنا میں تم سے دور رہنے کی کوشش کرتا ہوں، جتنا سمجھتا ہوں کہ تمہاری میری زندگی میں کوئی اہمیت نہیں، تم اتنی ہی میری حواسوں پر چھاتی جا رہی ہو۔ سرلاشے پتہ نہیں کون سا جادو کر دیا ہے تم نے، کیا کھول کر پلا دیا ہے تم نے۔ اس کے گالوں کو اپنے ہاتھوں میں تھام کر بولا تو سرلاشی کی آنکھوں میں بھی آنسو آ چکے تھے۔ زاریہ جو بس اس کے انتظار میں تھی کہ کب وہ سمران کو اپنے قابو میں کر لے اور پھر سمران کو بلیک میل کرے، اس سے پہلے ہی سمران سدھر چکا تھا۔ زاریہ کا نمبر بلاک کرنے کے بعد اس نے بڑے پیار سے سرلاشی کو اپنی باہوں میں بھرا تھا، بچوں کی طرح کبھی اس کی پلکیں چومتا، کبھی گال اور کبھی گردن۔ کہنے لگا آؤ میری گود میں بیٹھو۔ اس کی گود میں بیٹھ چکی تھی، اس کے کاندھے پر دونوں ہاتھ رکھے، اور وہ مسکرا کر اس کے سینے میں اپنا چہرہ چھپا کر پھر کہنے لگا سوری، مجھے معاف کر دو، میں بہت برا ہوں، لیکن اب وعدہ کرو تم بالکل بیوی بن کر رہو گی، اور ایک اچھی بیوی ہونے کے ناطے میری ہر بات مانو گی، جو میں کہوں گا وہ کرو گی۔ سرلاشی اس کے بالوں میں ہاتھ پھیر کر کہنے لگی ہاں پکا، آپ جو کہو گے میں کروں گی، سچی؟ مسکرا کر سمران نے اس کی جانب دیکھا، پھر کہنے لگا ٹھیک ہے، پھر کل تو سنڈے ہے، پرسوں ہی تم میرے ساتھ جاؤ گی اور دوبارہ سے میٹرک کا داخلہ لو گی۔ تم پڑھائی کرو گی تو نہ صرف پڑھائی کرو گی بلکہ ٹاپ بھی کرو گی اور ڈگری بھی لو گی۔ سرلاشی تو سمجھ رہی تھی کہ شاید وہ اس سے وہی ڈیمانڈ کرے گا پہلے کی طرح کہ بس آج رات میرے ساتھ گزارو، میں تم پر رحم نہیں کروں گا یا پوری رات تمہیں سونے نہیں دوں گا۔ وہ تو خود کو اس کے لیے تیار کر کے آئی تھی، مگر سمران کی باتیں سن کر اس کی گود سے کھڑی ہوئی کہنے لگی یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ دیکھیں میں آپ کے ساتھ سہاگ رات منانے کو تیار ہوں، میں سب کچھ برداشت کر لوں گی، لیکن اب آپ یہ جو کہہ رہے ہیں نا یہ بہت غلط ہے۔ میں بتا رہی ہوں آپ کو، مجھ سے نہیں پڑھا جاتا، وہ میتھ کے سوال، وہ کیمسٹری، فزکس، اوپر سے وہ بایو، توبہ توبہ، پلیز یہ ظلم مت کریں، چاہے اس کے بدلے میں 5 راتوں تک مجھے سونے نہ دیں، لیکن ایسا مت کریں۔ سمران جی بھر کر ہنسا تھا، کہنے لگا وہ تو ہر رات ویسے ہی میں نے تمہیں نہیں چھوڑنا، دیکھو میں نہیں چاہتا کل کو کوئی بندہ کہے کہ بھائی سمران کتنا پڑھا لکھا اور اس کی بیوی میٹرک فیل، دیکھو نا کتنا برا لگے گا نا۔ مگر وہ تو ایک بار پھر بچوں کی طرح اس کی گود میں گھس کر کہنے لگی نہیں نہیں بالکل نہیں، 4 لوگ کیا کہتے ہیں کیا نہیں، مجھے اس سے فرق نہیں پڑتا، کم از کم میں نہیں پڑھنے والی۔ آخر میں سمران کہنے لگا اچھا کل کو جب تمہارے بچے ہوں گے تو کیا کہیں گے ان کو لوگ؟ ارے اس کی ماں تو میٹرک فیل ہے، کیا تمہیں اچھا لگے گا کوئی تمہارے بچے کو ایسے مخاطب کرے؟ تو وہ فوراً سیریس ہو چکی تھی، کہنے لگی نہیں نہیں بالکل بھی نہیں، میں ان لوگوں کا منہ توڑ دوں گی، اب اتنا بھی مجبور مت کریں، لے ہی لوں گی یہ ایڈمیشن۔ وہ اس کے سینے میں سر چھپا کر بولی تو سمران بھی جیسے پرسکون ہو چکا تھا، اسے اپنی باہوں میں بھر کر اس پر اپنی شدتیں لٹانے لگا، اور پھر دھیرے دھیرے اس کے وجود میں سرایت کرتا گیا۔ جس قدر خوف سرلاشی کو اس رات کے بارے میں تھا
ویسا کچھ بھی نہیں ہوا تھا۔ بڑے ہی پیار سے سمران خانزادہ نے اس سے اپنا حق وصول کیا تھا، اور پھر اگلی صبح سے ان کی زندگی میں بہت سی تبدیلیاں آ چکی تھیں۔ وہ خود اسے دوبارہ سے ایڈمیشن کروا چکا تھا۔ آفس سے آتا تو اسے خود سمجھاتا، پڑھائی کرواتا۔ اس بار جب اس نے میٹرک کے پیپر دیے تو اس نے واقعی اپنے اسکول میں پہلی پوزیشن حاصل کی تھی۔ سمران کے ساتھ ساتھ باقی بھی گھر کے سبھی افراد نے اس کے ساتھ یہ ڈیمانڈ نہیں رکھی تھی کہ اب بچہ پیدا کر کے دو، نہ ہی سمران نے اس سے زیادہ تنگ کیا تھا۔ جیسے جیسے وقت گزرا تو زرلاشی میچور ہو چکی تھی۔ دل میں سمران کے لیے محبت پہلے سے بھی کہیں زیادہ بڑھ چکی تھی، اور دونوں یوں ہی اپنی زندگی کی کامیابیاں سمیٹتے ہوئے آگے بڑھنے لگے تھے۔